العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم 60वीं تمرین پڑھ رہے ہیں. یہ تمرین بھی ماضی بعید پر مشتمل ہے. اس تمرین میں ماضی بعید کی مشق کرائی جا رہی ہے. جیسے اس سے پہلے والی تمرین میں ماضی بعید کی مشق کرائی گئی تھی، آج کی تمرین میں اردو جملے لکھے ہوئے ہیں جن کا ہمیں عربی میں ترجمہ کرنا ہے. تو پہلے ہم الفاظ و معانی حل کریں گے، اس کے بعد تمرین حل کریں گے. پہلا لفظ ہے ملنا، ملاقات کرنا. اس کے لیے لقیہ یلقا باب سمیہ سے اور مصدر لقاء ان آتا ہے. دوسرا لفظ ہے عزت کرنا، اس کے لیے اکرم یکرم اکراما باب افعال سے. اس کے بعد لفظ ہے بلانا، بلانا کے لیے دعا یدعو دعوتا باب نصر ینصرو سے. جاگنا یعنی بیدار ہونا، استيقظ یستيقظ استيقاظا باب استفعال سے. جامع مسجد، اس کے لیے الجامع جمع اس کی جوامع آتا ہے. لوگ، لوگ کے لیے الناس، یہ اس میں جمع ہے. واحد اس کا انسان آتا ہے خلاف قیاس. گزشتہ کل کے لیے امسی آتا ہے. یہ تھے الفاظ و معانی، اب ہم تمرین حل کریں گے. پہلا جملہ ہے میں نے آپ کا مقالہ پڑھا تھا. کنتو قرأتو مقالتک، پڑھا تھا یہ ماضی بعید ہے اور میں نے پڑھا تھا. اس کے لیے قرأتو آیا، قرأتو واحد متکلم کا سیگا ہے، اس لیے کان کا بھی واحد متکلم کا سیگا لانا ہوگا. دوسرا جملہ ہے پچھلے ہفتے میں نے آپ کو خط لکھا تھا. کنتو کتبتو الیک رسالتن فی الاسبوع الماضی. تیسرا جملہ ہے تم نے سے پہلے تاج محل نہیں دیکھا تھا. ما کنت رأیت التاج محل قبل هذا. رأیت واحد مذکر حاضر کا سیگا ہے، اس لیے کنت بھی واحد مذکر حاضر کا سیگا لایا گیا. چوتھا جملہ ہے ہم دونوں چھٹیوں میں گھر نہیں گئے تھے. ما کنا ذهبنا الى البيت في العطلة. ذهبنا جمع متکلم کا صیغا ہے، اس لیے کنا بھی جمع متکلم کا صیغا لایا گیا. پانچواں جملہ ہے میں پچھلے سال بھی آپ سے ملا تھا. کنت لقیتک فی العام الماضی ایضا. چھٹا جملہ ہے ان دونوں نے مجھ کو نہیں پہچانا تھا. ما کانا عرفانی. عرفا یہ تثنیہ مذکر غائب کا صیغا ہے، اس لیے کانا بھی تثنیہ مذکر غائب کا صیغا لایا گیا. ساتواں جملہ ہے آپ لوگوں نے میری بڑی عزت فرمائی تھی. کنتم اکرمتمونی اکرامن. آٹھواں جملہ ہے فاطمہ میرے ساتھ کل بازار گئی تھی. کانت ذهبت فاطمہ معی الی السوق. نواں جملہ ہے اس نے اپنے لیے گڑیا خریدی تھی. کانت اشترت دمیتا لہا. اشترت واحد مؤنث غائب کا سیگا ہے، اس لیے کانت بھی واحد مؤنث غائب کا سیگا ہے. ایک گڑیا نکیرا ہے، اس لیے دمیتن نکیرا لایا گیا.
और अपने ये लहा लाया गया। दसवां जुमला है, तुम औरतों ने मेरी तकरीर सुनी थी, कुंतुन्न समितुन्न खुतबती। ग्यारहवां जुमला है, मैंने लोगों को खैर की तरफ बुलाया था, कुंतु दाउतुन्नास इलल खैरी। दाउतु वाहिद मुतकल्लिम, इसलिए कान का भी वाहिद मुतकल्लिम का सेगा कुंतु लाया गया। वो लोग अदान से पहले जाग गए थे, कानू इस्तैकज़ू क़ब्ल अल अदानी। इस्तैकज़ू जमा मुज़क्कर गायब का सेगा, इसलिए कानू भी जमा मुज़क्कर गायब का सेगा लाया गया। तेरहवां जुमला है, तुम लोग कल खाने पर मदऊ किए गए थे, कुंतुम दुईतुम इला तआमी अमसी। दुईतुम मजहूल का सेगा है, लेकिन फिर भी काना का तो मारूफ का ही सेगा आएगा। हाँ, दुईतुम का जो सेगा है वही सेगा काना का। दुईतुम जमा मुज़क्कर हाजिर का सेगा है, इसलिए कुंतुम भी जमा मुज़क्कर हाजिर का सेगा लाया गया। चौदहवां जुमला है, पारसाल ईद की नमाज़ जामे मस्जिद में पढ़ी गई थी। पारसाल का मतलब गुज़श्ता साल। कानत सुल्लियत सलातुल ईदी फिल जामी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम। ला तंसौ अल इअजाब बिल वीडियो व अल इश्तिराक फिल कना तशजीअन लना लिनस्तमिर्र बिनशर अल मज़ीद इन शाअ अल्लाह।